نرما, جہاں سٹرگل کی بات ہو رہی ہے ہم سب کو پتا ہے کہ اس انڈسٹری میں آپ نے بھی بہت سٹرگل کی ہے. کیسی تھی آپ کی جرنی؟ آسان تھی یا او بیبی کو جوس لاؤ؟ ایگزیکٹلی, اٹ واز اے ڈے ان دی ڈزنی لینڈ. ڈے ان دی ڈزنی لینڈ؟ یس. او ڈیم, آئی نیڈ ٹو چینج مائی کوسچن ناؤ. اس کا مطلب ہے تم نے تو سٹرگل ہی نہیں کوئی کی. نو, ایکچولی آئی تھنک آئی ایم بلیسڈ اینڈ آئی ایم لکی. یس, لیٹس بی آنیسٹ, سٹرگل ان اے سینس دیٹ آئی لو مائی ورک. آئی ڈیفینیٹلی پٹ مائی ہارٹ اینڈ سول ان ٹو اٹ. میں محنت کرتی ہوں, اپنے کام کے ساتھ آنیسٹ ہوں آبویسلی. اینڈ ظاہر جن ڈائریکٹرس کے ساتھ میں کام کرتی ہوں, دے ور سپر پیپل آف دی فٹرنیٹی. سو مجھے ان کے ساتھ کام کر کے سیکھنے کو بھی ملتا تھا اور ایزی بھی ہو جاتا تھا میرے لیے. تو کیا یہ بات درست ہے کہ آپ کو خلیل الرحمان قمر صاحب کی فلم سے بریک ملا؟ قرض از بین اے مائل اسٹون ان مائی کریئر, ان مائی ارلی یو نو ٹائم آف کریئر, کیونکہ ان کا اسکرپٹ اور آبویسلی عثمان پھر زیادہ ڈائریکٹڈ دا مووی. تو وہ آپ کو پتا ہے کہ ہی ہم سیلف از این اکیڈمی اینڈ یو نو ان کا کام ڈفرینٹ ہے. پھر خلیل الرحمان قمر جی کا اٹ واز اے فرسٹ اسکرپٹ, اور یہ فرسٹ اسکرپٹ کے بعد یہ ایکسنٹ آیا تھا کہ اس سے پہلے ہی تھا یہ؟ میں تو شروع سے ایسی ہوں نا, آئی ایم اوریجنل نا آبویسلی. کبھی کسی ڈاکٹر سے چیک کروایا؟ کس بارے میں؟ یہ ایکسنٹ کے بارے میں. ایکسنٹ تو بینگ ایکٹر میں پنجابی بھی بول لیتی ہوں. بول ذرا تھوڑی سی پنجابی بول. میری آج میڈ مجھے جب میں صبح جاگی, میں نے اس کو بولا تھا کہ مجھے 12 بجے آپ نے نا جگا دینا, میرا 1 بجے میک اپ اپوائنٹمنٹ ہے. پنجابی میں کہا؟ نہیں سنو نا, میں نے اس کو بولا تھا کہ میرا 1 بجے میک اپ اپوائنٹمنٹ ہے, مجھے 12 بجے نا میک اپ کال دینا. اوکے. وہ آئی یوزلی جس طرح سے وہ آتی ہے, آئی اس نے مجھے میرے پاؤں کو دبانا شروع کیا. باجی میرا میرا بندہ نمبر مانگ رہے ہیں. نہیں نہیں, باجی میرا بندہ کیسی, کہ باجی نو مل سی, کیونکہ میں بڑا عہدہ فین ہو سی. تو میں نے اب پتہ نہیں وہ کہیں سے ہوگی. خیر ہو جی, جج صاحب کو پوچھ. جی عالم پناہ صاحب, تو وہ اس طرح بول رہی تھی, تو میں نے کوشش کی. تو میں سرائکی تو نہیں ہوں میں, لائک obviously, تو مجھے میں نے کہا کوئی بات نہیں, وہ مر نہ جا سکتی. لائک یو نو بینگ ایکٹر یو کین ڈیفینیٹلی یو نو یس آئی کین ڈیفینیٹلی. یو آر ایبسولیٹلی رائٹ ہوسی, کہ کیسی گل ہے ہوسی. انہاں دے گھر وی راتی چوری ہوئی سی, لاگ لگے ہوئے سی, اڑ کے سویرے تھانے جا کے سی اے سی او سی ایس سی.